أهل ذكر إن كنتم لا تعلمون. وقال الله تعالى في شأن حبيبه الكريم في القرآن المجيد: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. عقیدت و احترام سن باواز بلند کماو سری ثواب. اللهم سیدنا محمد و آل سیدنا محمد و اصحاب سیدنا محمد و بارک و سلام و سلام علیک یا رسول اللہ صلاة وسلام عليك يا حبيب الله صلاة وسلام عليك يا خليل الله وعلى آلك وصحابك يا شفيعنا يوم الجزاء. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم نور قلوبنا بالقرآن، اللهم زين أخلاقنا بالقرآن، ونجينا من النار بالقرآن، وادخلنا في الجنة بالقرآن. آمين. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سال يسأل كوف والو هيل كر كري تسلام سال يسمن كوف والو هيل كر كري تسلام كربل کی خون مہراز السلام کربل کی استریش حدیث خون مہراز السلام تریش ہندی بند کرخ در کربلا تریش ہندی خان وادش بند کرخ در کربلا تریش چسما سوم پیاران تس علم دار السلام تریش چسما سوم پیاران تس علم دار السلام اکی مشک آب باپت یوس شہید گاؤں بیدرے اکی مشک آب باپت یوس شہید گاؤں بیدرے ساکیے کاؤں سا
سر سندیس تس جگر پار سلام ساکیے کو سر سندیس تس جگر پار سلام یہند مرنئی شاہ حسین دور چھت گئی کور فوٹ یس جوان مہاراز سندیس شکلد جس سلام یہند مرنئی شاہ حسین دور چھت گئی کور فوٹ تس جوان مہاراز سندی شکلد جس مسلام کوش مزی باب سجے تریش بدلائی دیر آو کوش مزی سجے تریش بدلائی تیر آ تشم شیر خارش دد معصوم سلام تشم شیر خارس دد معصوم سلام یسن کارو دگر پتائی فاق ہے تیر بیکس یسن کارو دگر پتائی فاق ہے دیل بیکس حضرت شبیر نسبی مار فرزن سلام حضرت شبیر نسبی مار فرزند سلام یسکنن ہندی دورنی شمر لئینن کن مری یس کنن ہنی دورنی شمر لئینن کن مری شوور شیطا سکینس بے پدر گسن سلام شوور شیطا سکینس بے پدر گسن سلام بوس دیمان مصطفیٰ یس روی نازر
وسديمان مصطفى يس روي نزل دم بدم جوي بكنس كوني أتهر تاز زخما سلام جوی پکنس کونی اتحر تاز زخمن تسلام زیر خنجر ات نمازه عشق بیاد حق است زیر خنجر ات نماز عشق بیاد حق نیز پیٹھ کیس تت کلام آئے فرقان سلام نیز پیٹھ کیس تت کلام آئے فرقان سلام غزین شیرن دلیرن ہنز شہادت زی وچھی غزین شیرن دلیرن ہنز شہادت زی وچھی ای ایوب کربلا ہمت صبر سلام ای ایوب کربلا ہمت صبر سلام سال یسپن کوف والیو ہل کر کئی تسلام کربل کی استریش حدیث خون مہراز سلام صلی اللہ تعالیٰ علیہ خیر خلقہ محمد وعلیٰ آلہ وصحبہ اجمعین واجب الاحترام دائس پر موجود علماء کرام مبلغین وائزین امام صاحبان نعت خان حضرات منتظمین اراکین عہدیداران بزم مجلس عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہال پورہ پٹن بزرگ حضرات نوجوانان ملت اسلامیہ دور و نزدیک پٹھ حسب معمول حسب روایت یت مجلس من تشریف انن والو خوش نصیب عقیدت مند مسلمانو عزیز بچو گرن اندر پردہ نشین خواتین و حضرات معزز حاضرین و ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ فجزاکم اللہ احسن الجزا لا تعداد حمد و ثنا تمہید و تعریفات اللہ تعالیٰ سند ذات ربوبیت سکن یم وحدہ لا شریکن اسیت کانفرنس اندر اسلامی وری کس آغازس پٹ سارنی مسلمانن یک وٹ جمع گسن توفیق عنایت فرمو حمد و ثنا پتہ بنن تہند تو میانہ طرف
بشمار درود و سلامن ہنز ڈل برذات اقدسی صاحب میلاد صاحب کوثر یعنی کہ احمد مجتبیٰ حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہندس مبارک ترین ذاتس پہ یہند برکت تو طفیل عیسیت عالمس اندر زندگی ہند قیمتی لمحات گزاران یمو یت کے علماء مبلغین وائزین بزرگو دوستو نوجوانو مرد و زنو لکٹو بڑو یت کانفرنس منعقد کرنس اندر قلم قدم درہم سخن مدد کر اللہ تعالیٰ کرن یہ تہذ محنت مشقت معاونت کرن پن بارگاہ مز قبول بعد از قبولیت یہ کانفرنس بنن دنیا اندر سان خاطر ذریعہ ہدایت تو آخرت مز بنن سان خاطر ذریعہ نجات چونکہ تھی ایسو علماء کرام ہند خطابات بوزان یم یور تہ پکہ سلسلہ سیر تامت یوتان اللہ تعالیٰ سند یسن آسہ بی تہ واتن علماء کرام یت کانفرنسی اندر تو یم زن تہ لکن بروٹھ کن پن خطابات سما یس یہ قرآن حدیث اقوال آثار بر مبنی بیان کرن بہت کر کی گزارشات تہندس خدمت اندر لیکن اولن کر بہ گزارش بزرگس پہ نوجوانس تان نوجوانس پہ لکٹس بچس تان مردس پہ خاتون تان خاتون پہ مردس تان برائے کرم اگر تہی پن موبائل فون سوئچ آن تھی تھو تم یا تو سائلنٹ موڈس پہ تو نت تھو سوئچ آف تاکہ اگر تہی اور فون کر میوزک بجنے ست مجلس مز کن قسم کان کھلبل گسن دویم کت یہ مین جوان بوئے سے موبائلو سیت ویڈیو شوٹنگ کران برائے کرم نبی سند لول کران یم تے پنن موبائل فون بند موبائل کو تراون یم پنس ایمان ڈاٹا یل کنیکشن یل یہ بہ ون تے بنائیو توئی ایمانک زیور تو بی روز بہ ام سی توجہ بھرپور مے کن ون اگر تہ شوق کہ اس بوزہ ربانی صبن تقریر اولین سو اکس موبائلس آسان اجازت سن یس یہ مائک سسٹم والن آسان پن سگت تھی ہوں یہ فیس بک پہ یہ تقریر پت کڑت آرام سان پن موبائلن من سیو کر پتہ ہوں اطمینان سان بوزت نہ روز تھی اتائی آور نہ روز ذہن آور تو ونکن انٹرنیٹ سہولت گام گام گلی گلی شہر شہر گاؤں گاؤں محیات دستیاب تو ہوں یوٹیوبس پہ سرچ کر مولانا مبارک احمد ربانی ات نیرن تھی لکٹ بڑے واریہ ویڈیو مین یم تھی گرس مز الحمد للہ ہوں آرام سان بوزت یا موبائلس مز سیو کر پن جا ہوں موجود تھت ات تھکران تو ذہن آور تھونچ ضرورت کی تھی آئو یت کانفرنس مز مین و ان بوزن خاطر کی بوزو فیس ٹو فیس عالم زبان وی یل تھی اڑ روزن موبائلن ست آور اڑ روزن ہوت ست آور اڑ روزن یس ست آور نتیج نیر کہ مینس ونس روز نی تیل ویکار کان تہ روز نی توجہ کان خیر بس مولانا عبدالحمید صبن کلام یس یہ تائید کر تہس پلیٹ فارمس پہ ونکن کھڑا یمو وونمت عقائد اہل سنتن متعلق حض کور سے گفتگو چونکہ عقائد واریہ شباش عقائد واریہ اہل سنت وال جماعت تو الحمد للہ یمن عقائدن پہ اس قرآن حدیث اقوال آثار بر مبنی ہزارہا دلائل موجود یم اس وقتن فوقتن اجتماع اندر پروگرامن اندر تہی لول والن بروٹھ کن بیان کران خاص کر بہ اکس دون کتھن کن توجہ تہند مبزول سو گو یہ کہ اہل اعتقاد مساجدن اندر بعد از نماز فرض بڑے بڑے ذکر کران
یہ چھا صحیح کن الحمدللہ بیش ایسے فرض نماز پت اجتماعی دعا منگان تو بیش صبحن اس دعائے صبح پران بیش بعد از نماز فجر اتی قرار کرت اوراد فاتحی ورد کران امن دون ترن چون کتھن پیٹھ کرب تہن ذہن منور تو مجلا از نور قرآن از نور شریعت مطہرہ تو پتہ فیصلہ تہندس عدالتس مز تہند عدالت کت حقس کت حدس تا صحیح فیصلہ عکاسی کران تو تہ ہیکو پت الحمد للہ پنہ پنہ شائع فیصلہ کرت اللہ تعالیٰ قرآن پاکس اندر واریہن مقاماتن پر ذکر کرنو حکم دیوان شباش کیا مگر کن شائع چھو اکہ انداز آمد بیان کن شائع چھو بے انداز آمد بیان تو واریہن آیات کریمن اندر چھو ذکر کرنو مطلق حکم یعنی نہ ودنی نہ پتھر بہت نہ بڑ نہ لد تک لفظ ذکر کرنو حکم آمت امتس دن مگر دون آیتن مز اشارتن عبارتن کنایتن فکر تران کہ اللہ تعالیٰ چھ قرآن پاکس اندر بڑ بڑ ذکر کرنو حکم تہ دیتمت سبحان اللہ پارہ نمبر سورہ بقرہ آیت نمبر زہت اللہ تعالیٰ فرمان فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاؤُكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا سبحان اللہ ات اگر اس مفسرین کرام کن تہ توجہ کرو تمو لیوکھمت یل اسلام اس عربس مز ین تھا سا میان گوبرا یہ موبائل بند مے کور نا اتی عرض تھا زو وند مے کن توجہ یل اسلام آغاز اس عربس مز گسن ات زمان جاہلیت مز مختلف مذاہب خانہ کعبہ طواف کران شباش خانہ کعبہ طواف کران تہند طریق کیا عادات اتوار کیا اچھن تور گسن مگر طواف کعبہ کران زمان جاہلیت مز کران پتہ ہم یوان یم کفار مکہ مشرقین مکہ یم بیہان کعبہ کس آنگنس مز سہن کعبہس مز یت آج سے ونان حرم پاک پتہ اتن بیہان تو پتہ لاگان مالن ماجن ہند بہادری بیان کریں اس ون ہے میون مول اس یم قسمک بہادر بیاکھ اس ون نہ میون بڑ بب اس پہلوان بیاکھ اس ون نہ میون بڑ بب اس یم آسان اکس پنن پنن آبا و اجداد ہند واقعات قصص بیان کران اتن ہم بہ تہ جواب یل نفر چور کن جائیں بہن پت لاگن پن مالن ماجن ہن بہادری بیان کریں یہ کرنا یہ لوت لوت بیان کن بڑ بڑ نا تیل بوزن باقی گو یم ٲسمٕتۍ یم واقعات پن آبا اجداد حرکات سکنات بڑ بڑ بیان کران وی یل اسلام آو اللہ تعالیٰ دیوان حکم دپان اے عرب کیو لوکو یل تو حج ٲسو کران پتہ تھی کعب کس آنگنس مز بیہان پتہ آسان بڑ بڑ پن مالن ماجن ہن ذکر کران مگر وائنا کرزو نو تھی کعب کس سہن پاکس مز بہت پن مالن ماجن ہن ذکر بلکہ وائیں کرزو تم کھوت تہ زیادہ بڑ بڑ خدا وند کریم سن ذکر سبحان اللہ ون یل حرم پاکس مز اللہ تعالیٰ چھو اجازت دیوان تو کرو ذکر بل جہر ون یل بیت اللہ مز ذکر بل جہر حکم خدا چھو سانین مسجدن مز گو تم کھوت زیادہ بدرجے پولا سبحان اللہ گو ات آیتس مز تہ اللہ تعالیٰ بڑ بڑ ذکر کرنو حکم دیوان
امہ پتہ دوم آیت پارہ نمبر نو سورہ انفال آیت نمبر زٕ اللہ تعالیٰ فرماوان انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبهم ایمان وال صرف تمے لوک بروٹ کن خدا سز ذکر یہ کرنا وار بوجھو ایمان وال صرف تمے لوک بروٹ کن خدا سز ذکر یہ کرنا اور امہ ذکر ہند عظمت جلالت کے تصور ست گھن تم ذکر کرن والن ہند دل گھن خوف زدہ ترجم تورو شاید فکر بی کر عرض کوشر پہ ایمان وال گئی صرف تمے یمن بروٹ کن یہ کرنے کیا ذکر خدا امہ ذکر ہند عظمت سوت جلال سوت گھن تم ذکر کرن والن تو بوزن والن ہند دل گھن خوف زدہ اگر تھی ساری ونکن مجموعس من چاہے لکس پانچ ہاتھ یا لکس ساس یتن اگر تھی ساری تصبیح رٹو اتس کت پہ پانس سران لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا یم چا دشن کھور پت بروٹ بہت نفر چور یہ دل گھن ام سی خوف زدہ اگر حض پانس ستی اندری کر ذکر اس چا دشن کن بہت کھور کن بروٹ کن پت کن امس گا امیک اثر لیکن یل یہ ذکر یہ کرنا بلند آواز سن مثلا اگر اس پرو افضل ذکر فالا من ہو لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ اگر اس پانچ نی منٹن یہ ذکر کرو کون کتیا گسن یت مز بے ہوش کیونکہ کیا خدا سند عظمت جلالت کے تصور سے ان کے دل خوف زدہ ہو جائیں گے لہذا اس آیت سے ہمیں اشارہ مل رہا ہے کہ ذکر بل جہر کرنا صرف ایمانداروں کا کام ہے سبحان اللہ حالانکہ لائٹ لائٹ ذکر کرنا ناکار کران نہیں نہیں اس ذکر سر تانا ذکر جہر تانا ذکر کھپی تانا ذکر السان تانا ذکر القلب تانا ذکر خلوت تانا ذکر جلوت تانا ذکر السان تانا ذکر القلب تانا انکار کر گو یمو دویو آیتو سو بڑے بڑے ذکر کرنک حکم ملان صحیح کت آیا سمجھ ام پت حدیث مبارک کھولو بخاری شریف اگر کمی بوزو لیکن پخت پہ بوزو آب ترنس گھس روزن گنجائش اس پہ دیگر سوال کان نوجوان بوئے بزرگ یار دوست وی بھس نانا تہند ماننے ست یا نہ ماننے سہ اسلام قرآن تو چھنان کی یہ زہے نصیب نصیب کی بات ہے بخاری شریف جلد نمبر اکھ صفحہ ثور ہت ٹھ کتاب الاذان باب ذکر بعد الصلاه حدیث نمبر ٹھ شیتھ باب نمبر پانچ ہت پانچتی مسلم شریف جلد اکھ صفحہ نمبر ثور ہت کنتر کتاب المساجد باب ذکر بعد الصلاه حدیث نمبر ترواہ شیتھ اردہ باب نمبر ترووہ ابو داود جلد نمبر اکھ صفحہ نمبر ترے ہت پانچ شیت کتاب الصلاه باب تکبیر بعد الصلاه حدیث نمبر نو شیتھ کنن باب نمبر ترے ہت اکتجی مصنف عبد الرزاق جلد زہ صفحہ زہ ہت پانچتجی حدیث نمبر ترے ساس زہ ہت پنچہ مسند احمد بن حنبل جلد اکھ صفحہ نمبر ترے ہت ستہٹھ حدیث نمبر ترے ساس ژور ہت ارستھ راوی شو ابو معبد یہ اس غلام حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ یہ فرمایا دپان قال توجہ تھجو مے کن متفق علی حدیث فرمان ان نبن عباس اخبرہ ان رفع صوت بذکر ہینا ینصرف من المکتوبۃ کان علی عہد النبی صلی اللہ علیہ وسلم وقال ابن عباس کنت اعلم اذا نصرف بذالک اذا سمیته توجہ تھجو مے کن حضرت ابو معبد کران روایت دپان حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما یمو ہسا ون مے کیا ون دپن نبی سندس زمانس اندر اس نبی صاحب تو صحاب صاحب ہر نماز پت آسان بڑے بڑے ذکر کران سبحان اللہ یہ کت مز حدیث بخاری مسلمس من ونو بڑے بڑے کت من بخاری تو متفق علیہ حدیث
پتہ فرماوان دپان حضرت عبداللہ ابن عباس سے چھ ونان اگر میں کن سات اس گسان نماز جماعتس من ثیر یعنی بہس ثیر پہ واتان دپان مسجد نبوی نبر اس میں فکر تران اندر جماعت مکلام انس کت پٹ دپان یوت بڑے نبی صاحب تو صحاب صاحب ذکر خدا کران بہس مسجد نبر کن تمن کلماتن ہن آواز بوزان مے اس اتی تران فکر جماعت نبی صاحب مکلام پرن حضرت اللہ مبارک حسین ربانی صاحب گو اخ حدیث ہے ز آیت تو اخ حدیث پورس ام پتہ دویم حدیث مسلم شریف جلد اک صفحہ نمبر 45 کتاب المساجد باب استباب ذکر بعد الصلاه حدیث نمبر 3342 3343 3344 3345 باب نمبر 7 سبحان اللہ ابو داؤد جلد اک صفحہ 556 ابواب الوتر باب ما یقول الرجل اذا سلم حدیث نمبر 1492 1493 باب نمبر 510 نسائی شریف جلد اک صفحہ 412 کتاب افتتاح الصلاۃ باب ذکر بعد تسلیم دویم باب باب عدد تحلیل و ذکر بعد تسلیم حدیث نمبر 1317 1338 حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ تشا ہوکن کھین چینس کن توجہ کن مے کن مہربانی کرتو یمن شکمن دیتو غذا کم پہمت ایمانس دیتو زیادہ غذا سبحان اللہ کیا جی ایمانو غذا چھو پوٹ اگر پوز بہو بوچھس پاک ہے صحیح صحیح مول صاحب گوا صحیح صحیح بہ اگر الحمدللہ تقریر کر ز گھنٹ ڈھائی گھنٹ ترے گھنٹ گھس تے آس بہ نبی سند یہ گرد نالین کے خیرات تہد زیادہ حقت مند اگر تھی ڈیو دب بد تر ڈب تھی تمہیں پتہ تھی پھانگا تھی تر سا ایمانس آ ڈور یل ایمانس درواز یل عقیدس درواز یل ڈیلی بنان نام کھین چین اچھے پن گرن مز کھا وو یہ سمجھان غنیمت ات آمت میلاد شریف نیت کر یہ بنو وی توبر تو وی کورو تھی توبرک تناول آج دمو ایمان سے زیادہ غذا توجہ حدیث مسلم ابو داؤد نسائی ترنوی کتاب چہ شاہی سے حضرت عبداللہ ابن زبیر رضی اللہ تعالی عنہما یم یل سلام اس پھران فرض نماز پہ یم پران کلمات کیا کلمات پران لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک اللہ لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر لا حول ولا قوۃ الا باللہ لا الہ الا اللہ ولا نعبد الا ایاہ لہ النعمت ولہ الفضل ولہ الثناء الحسن لا الہ الا اللہ مخلصین لہ الدین ولو کرہ الکافرون یم نماز پتہ یم کلمات آسان پران نماز پتہ کلمات آسان توجہ تھزو مے کن پتہ ونان پانے حضرت عبداللہ ابن زبیر کیا فرمان وقال کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یحلل بهن فی دبر کل صلاۃ دپان یم کلمات چھس بہ ام موجوب فرض نماز پتہ پران یمے کلمات اس آسان باواز بلند فرض نماز پتہ میون نبی تہ پران اب اس حدیث سے بھی ذکر بالجہر ثابت ہوا ہوا کہ نہیں ہوا بڑے بڑے ونسا مسلم ابو داؤد تو نسائی گئی ز حدیث تریم حدیث ابو داؤد جلد نمبر ز صفحہ نمبر 536 کتاب الجنائز باب فی دفن اللیل حدیث نمبر 3167 باب نمبر 581 راوی حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ توجہ تھیزو مے کن قال فرماون رعى الناس نارا في المقبر فاتوها فاذا رسول الله صلى الله عليه وسلم في القبر واذا هو يقول ناولوني صاحبكم فاذا هو الرجل الذي كان يرفع صوته بالذكر فرماون جابر بن عبد الله دپن لوکوش کال چنس مقبرس مز گاش دزان کایته مقبرس مز وچھک لش درہرا دزان گاش دزان لوک گئی پریشان اما ات کو سو ونجن گاشت نسان گاشت مقبرس من ونکن یس یہ رات کت پیاران یل لوخ اوتن گئی ات بذات خود رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم
بلکہ نبی صاحب یوتھ صحاب سب مگر نبی صاحب وتمت قبر من اتنا کھجم تازہ تازہ قبر نبی صاحب ات قبر من وتمت یل صحاب صاحب اوتن ویت وچھو کستان صحاب صاحب سند وجود مبارک لاش مبارک نبی صاحب قبر شریف مز وتمت اتن کر بہ کت عرض صحابن ہند دور یل مطالعہ کرو سو صحابی اس تالے وار مان یمس نبی صاحب جنازس من شریک گسان تمس باقی صحاب سب تہندس مرنس پہ فخر کران امس پور رحمت للعالمین جناز وچو تھی نبی صاحب یہندس کفنس دفنس مز شامل جنازس مز شامل مقبرس تام پکنس مز شامل مقبرس مز شامل بلکہ نبی صاحب آن قبر مز تانے وتمت یہ کوتاہ خوش نصیب سبحان اللہ سبحان اللہ فرمو نبی صاحب قبر من اتی ون باقی صاحب صاحب نا پھٹ کن قبر پہ فرمو ہے تل سا یار دیہن یقن بوال پنو دشت پاکو ست قبر من جابر فرمان باقی صاحب صبن کو رشک اما یہ کس بخت بوڑ صحابی یہ کس تالے وور صحابی ہمو کور عرض دوبک تاٹھ پیغمبر اس گوس ون یہ کس کائنات نبی صلی اللہ علیہ وسلم وت یور فرمو فیضا ہوا رجل لجی کان یرفو سوتہ بذکر فرمو میانو صحابو امس دتم یوتا مرتب امہ موجوب یہ اس ہر نماز پتہ آسان بڑے بڑے ذکر کران سبحان اللہ ابو داؤد روایت شاہی ستا کی کتاب ام پت بیا حدیث یہ مسند احمد بن حنبل جلد 3 صفحہ 406 حدیث نمبر 15305 نمبر السنن الکبرى جلد 6 صفحہ 164 حدیث نمبر 10573 روی حضرت عبدالرحمن بن ابزی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پنس باب صاحب سن حوالہ روایت کران دپان یل نبی صاحب سلام پھران کان اذا سلم قال سبحان الملک القدوس ثلاثن یرفع صوته دپان تری مرتبہ مے کن خیال دپان تری مرتبہ اس بڑ بڑ نبی صاحب پران سبحان الملک القدوس سبحان الملک القدوس سبحان الملک القدوس گو نبی صاحب اس نماز پتہ سلام پھرت تری مرتبہ یم کلمات دہراوان ام حدیث سے تہ گیا ذکر بل جار ثابت کن کہین ام پتہ نزت المجالس علامہ عبدالرحمٰن صفوری شافی رحمۃ اللہ علیہ سن تصنیف کرمز کتاب جلد 2 صفحہ 403-404 پہ روایت کران نقل فرمان ان نبی صلی اللہ علیہ وسلم من صلی صلاتن و جہرن بہا شہید اللہ کل حجر و مدر و رتب و یابس فرمان یس نبی صبس پہ درود پارے کیا بتاؤں وہ ذکر یس نبی صبس پہ درود نبی صبح فرمو یس اس پہ درود پارے مگر جہرن بہا باواز بلند سبحان اللہ میں پختہ بات تمہیں بتا رہا ہوں نبی صاحب فرمان یہ میں پیٹ درود پور مگر کیا پور جہر بڑی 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 پور یپور یپور ام سن یہ آواز وات چاہے کل بوزن مکان بوزن سیکہ پھل بوزن چارپا بوزن کن پھل بوزن پن وتھر بوزن کل کٹ بوزن یپور یپور یہ آواز وات بروز محشر دن اہند خاطر ساری یم چیز خدا اس بروٹ کن گوائی اہن حس یہ حس اس چونس نبی اس پیٹ بڑی بڑی درود پر سبحان اللہ اس کتیا خوش نصیب اس کتیا تالے والے لہذا ان چند گزارشات سے یہی ثابت ہوا اس بڑے بڑے ذکر کران قرآن حدیث اقوال آثار فیصد موجود دلائل میں اختصار زیادہ کرو نا تھی بور کی گنے چنے کی حدیث نوجوان پہ بڑس تام بڑے پہ لکٹس تام سن ذہن ام خاطر مطمئن کہ الحمد ات عقیدس پہ صحیح تھی تھی ون جواب دیو ات عقیدس پہ ون پتر بوجھ اگر تم سانو کتابوں خود پن کتابن کرن مطالعہ تو ان کے کتابوں میں بھی یہ دلائل موجود ہے سبحان اللہ مشہور و معروف چھو دیوبند عالم دین مولانا رشید احمد گنگوئی صاحب یہ ان کی کتاب فتوائی کتاب فتوائی رشیدیا بہ کر تم ریکویسٹ اگر یہ آس کان
تم بوزن تم کرن پنن عالمن ست رابطہ اور باقی اہل اعتقادن تو اہل احنافن ہنزن مسجدن من تلن اختلافات کے یہ ان کی کتاب ہے یہ فتویٰ ہے مترائیو تو یہ مک صفحہ نمبر 551 تو 553 دون شاین چھو فتویٰ دیو دپان ذکر بڑ بڑ ایستن یا لائٹ لائٹ دنوائی طریق چھو جائز سبحان اللہ مسئلہ ہی ختم کر دیا کیا فرماما ذکر لائٹ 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 ایستن یا بڑ بڑ ایستن دپان دنوائی طریق چھو جائز پت فرماما دپان کن شاید چھو بڑ بڑ پرنوی بیتر کن شاید چھو لائٹ لائٹ پرنوی بیتر سبحان اللہ میں ان تمام دیوبندی حضرات سے عرض کرنا چاہتا ہوں کہ آپ اپنے علماء کے فتویٰ پر کتنا عمل کرتے ہیں آج سے اس پنن یم فالوورس ونان پنن چاہن وال ونان اس مکتب فکر دیوبند کی نفر تم ذکر بل جہرس بدت ونان تم اتنا جانے کیا کیا ونان لہذا تعصب کے عینک کو ہٹائیے علم کی عینک کو پہنیے اور اپنے اکابروں کی کتابوں کو مطالعہ کیجیے اگر اس بڑے بڑے پرنس پر بدتی کافر یا مشرک تہندی فتوا سے چھیلیے امت اتھ خبر کاتر ون شاید اگر اس بڑے بڑے پرنس پر بدتی کافر تو مشرک دیوبند بوڑ بار عالم دین یم ون بڑے بڑے پرن تہ جائز لائٹ لائٹ پرن تہ جائز کن شاید بڑ بڑ جائز کن شاید تیل مکلو یہ تہندی فتوا ست اند ہت لہذا عزیز و بزرگ و دوستو بغیر اختلاف کے اپنے اکابروں کی کتابوں کو پڑھیے اور ام پت دیوبند کوئی یس یہ دویم عالم دین مولانا عاشق الہی میرٹھی صاحب ام چھ لیچھمس کتاب دون جلدن پہ تذکرۃ الرشید امیک جلد نمبر اکھ کھولو یمیک صفحہ نمبر 68 اور صفحہ نمبر 81 تو صفحہ نمبر 82 پتہ کرو پان مطالعہ کہ یم کیا یت پہ فرماوان توجہ سان بوزو یہ کت یہ یت من لیکھان جلد نمبر 68 پہ ام پت لیکھان کنشیتس پہ ام پت لیکھان اکشیتس پہ ام پت لیکھان صفحہ 82 پہ کیا لیکھان تہ بوزو کیا لیکھان فتوا کیا دیوان دپان دوسرے گوشے میں آپ جا کر کس مولانا رشید احمد گنگوئی صاحب دوسرے گوشے میں آپ جا کر کھڑے ہوئے بنیت تہجد نوافل ادا کیے اور ذکر نفی و اس بات بل جہر شروع کیا سبحان اللہ مولانا رشید احمد گنگوئی صاحب اس پت کیا کران بڑے بڑے صفحہ نمبر 68 پہ صفحہ نمبر 68 پہ یہ دویم روایت مولانا رشید احمد گنگوئی صاحب نے جس وقت اس کا قصہ کا تذکرہ فرمایا تو یہ بھی ارشاد فرمایا کہ آخر کار میں نے ذکر بل جہر شروع کیا سبحان اللہ الفاظوں کو نوٹ کیجئے یہاں سے جانے کے بعد یہ مت کہنا ہمیں خبر نہ تھی ہم بتاتے ہیں ہم خبر دیتے ہیں ہم حوالہ دیتے ہیں آپ کی کتاب ہے کس مکتبے سے چھاپی گئی ہے وہ بھی بتا دیں گے دار الکتاب دیوبند وہاں سے آئی ہے سن 2007 میں دویم شوی لیخان آخر کار میں نے ذکر بلجر شروع کیا گلہ اچھا تھا ہوٹتے اوسم ٹھیک بدن میں قوت تھی صحت اوسم ٹھیک صبح کو جب حاضر خدمت ہوا تو حضرت فرمانے لگے کہ تم نے ایسا ذکر کیا جیسے کوئی بڑا مشاق کرنے والا ہے ہو اس دن سے ذکر بلجہر کے ساتھ محبت ہو گئی سبحان اللہ پھر کبھی چھوڑنے کو جی نہیں چاہا اور نہ کوئی وجہ شرعی اس کی ممانیت کی معلوم ہوئی سبحان اللہ دویم بھائی تریم چھو یہ کتاب لیکھن صفحہ 68 پہ جلد اکھ خدا کے نزدیک اس ذکر بلجہر کی کس درجے محبوبیت و پسندگی ہوگی جس کی مواظبت ابتدائی گڑی سے انتہائی ساعت تک رہی ہو اتھ منز ذکر بلجہرک ثبوت اور جلد اکھ صفحہ 69 پہ الفاظ سے یہ میں آئے
یہاں تک کہ آپ کو بیعت ہوئے اور ذکر بلجہر کرتے ایک ہفتہ گزر گیا، یہاں بھی ذکر بلجہر کا ثبوت۔ امہ پت جلد اکھ صفحہ اکشی دوشیتس پہ جس وقت حضرت مخدوم بلجہر ذکر شروع فرماتے تو ایسا معلوم ہوتا تھا کہ ساری مسجد کانپ رہی ہے۔ سبحان اللہ، مسجد اس آج سے ونان ہے بڑے بڑے مپر نمازن گز دھوک۔ مولانا رشید احمد گنگوئی سب تم کریکوس من مسجد مز مسجد تھار وتان ذکر بلجہر سے مسجد نٹان، خود پر جو حالت گزری ہوگی اس کی تو کسی کو کیا خبر۔ ام پت جلد نمبر اکھ صفحہ دوشیتس پہ لکھان چونکہ شب کا آخری نصب حصہ حضرت مولانا کا مسجد میں بلجہر کرتے گزر کرتے اور اپنے آقا عز و جل کی یاد پکار میں گزارتا تھا اور جناب والا گئے اوتامت شین شائن چھو یت مز ذکر بلجہر ثبوت۔ پہلے جلد میں چھ جگہ مولانا رشید احمد گنگوئی صاحب ذکر جہر کرتے تھے اور امہ پت یمی کتاب ہن جلد نمبر ز تذکرہ تو رشید لیکھن وول تالیف کرمز حضرت الحاج مولانا محمد عاشق الہی میرٹھی صاحب اور دار الکتاب دیوبند پر درامز صفحہ نمبر اکھت شوہٹ اور صفحہ نمبر اکھت ارہٹ صفحہ نمبر اکھت کنستت کریو مطالعہ۔ یہ یت پہ لیکھان صفحہ اکھت شوہٹس پہ حضرت جلال تھان سری نے درس و تدریس چھوڑ کر 2 سال برابر ذکر بلجہر کیا، دیوبند کا ایک عالم ہے، اور کوئی اثر محسوس نہ ہوا بجز اس کے کہ سورج سرمدی کا شروع معلوم ہوتا تھا۔ اپنے شیخ حضرت شیخ شیخ عبد القدوس کی خدمت میں اپنا حال لکھا کہ حضرت برابر 2 سال سے ذکر میں محنت کر رہا ہوں اور حضرت کو معلوم ہے کہ درس تدریس چھوڑ کر میں نے اس کام کو شروع کیا لیکن ابھی تک ذکر کا کچھ اثر معلوم نہیں ہوتا، فقط ایک آواز سر سے ذرا ذرا آتی ہے۔ شیخ نے جواب تحریر فرمایا، گھبراؤ مت، استقلال کے ساتھ کام لیے جاؤ، ہر چند کی دیر است آہو چنگ شیر است۔ دنیا سچوک ذکر بلجہر کران، اگر نہ ژے اثر محسوس گوئی کی چروز کران چروز کران اکنت اک دو یی یم دو چے پانے شیر بنائی۔ اللہ، نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت۔ ام پچھی لیکھان جلد ز صفحہ اکھت ارہٹس پہ صوفی کرم حسین صاحب نے کچھ اپنا حال لکھا کہ جب حضرت رشید احمد گنگوئی نے مجھ کو ذکر تعلیم فرمایا تو یوں ارشاد فرمایا کہ 1000 مرتبہ نفی اس بات اور 1000 مرتبہ اس بات اور 3000 مرتبہ اس میں ذات بلجہر، بلجہر آخر شب میں کیا کرو۔ یہ مولانا رشید احمد گنگوئی صاحب وظیف دیوان اکس مریدس دس راج سندس آخری حصس مز آئے اس میں ذاتک ذکر بڑے بڑے کران مگر 3000 مرتبہ، سبحان اللہ، یہاں پر بھی ذکر بلجہر ثابت ہوا۔ اور یہ کتاب میں صفحہ اکھت کنستس پہ حضرت مولانا رشید احمد گنگوئی صاحب کے ایک خادم ذکر بلجہر کرتے تھے اور کل ملا کے ووتس بہ یت نتیجس پہ تقریباً من دون جلدن من 9 شائن ذکر بلجہر ثابت، سبحان اللہ، صرف 2 جلدوں میں 9 جگہ پر علماء دیوبند بھی ذکر بلجہر کرتے تھے اور اپنے ماننے والوں اور چاہنے والوں اور مریدوں کو بھی ذکر بلجہر کرنے کا حکم دیا کرتے تھے، سبحان اللہ۔ تو چا توجہ میں کنت اور ام پت عزیز و بزرگ و دوستو مشہور کتاب فضائل اعمال اس کا بھی حوالہ لیتے چلے جائیے اور بات کو آگے لیتے ہیں۔ یکمن شو صفحہ نمبر 38 صفحہ نمبر 37 یہ فضائل اعمال گڈنک جلد مگر یہ الگ الگ صفحہ نمبر مثلا یت من شو کتاب فضائل نماز اچ پن صفحہ نمبر الگ یہ بوجھو گڈ فضائل رمضان اچ پن صفحہ نمبر الگ فضائل قرآن مجید یہ صفحہ نمبر الگ اتھے پہ حکایت صحابہ فضائل درود مسلمانوں کی موجودہ پستی کا واحد الگ فضائل ذکر فضائل تبلیغ اچ ہر کن چپٹرس الگ الگ صفحہ نمبر یت من فضائل ذکر توجہ مے کن فضائل امیک صفحہ نمبر 37 مسرزو تھی یہ لکھان یت پہ حدیث دپان حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے کہ اللہ کا ذکر ایسی کثرت سے کیا کرو کہ لوگ مجنون کہنے لگے۔ خدا سے ذکر کرزو تت پہ لوگ گھنو سے کیا ون دیوان مجنون گھنے سے ون
امہ پتہ چھ ونان نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت امہ پتہ ونان توجہ مے کن دپان دوسری حدیث میں ہے کہ ایسا ذکر کرو کہ منافق لوگ تمہیں ریاکار کہنے لگے ذکر کر زی تت پٹ چا گسن لوک ونن کیا من سا بڑے بڑے زہدی سے یکوٹے کر میں جمع اکس من تت پٹ کر زی ذکر لوک گسن مجنون ونن تت پٹ کر زی ذکر لوک گسن ریاکار ونن پھر تو وے صف نمبر 38 تو پرت اصلی حال پرست میان نمن اللہ والن باین تو کیا چھو سبحان اللہ بوسس اک دو فضائل اعمال اک واقعہ اکس علاقس من گامس من پرا ممکن چھو یاد کہ علاقہ تو گام کس تن گو ریاکار تت ووت میں بزرگا اک تھود دوپن نہز ربانی صاحب یہ واقعہ چھا فضائل اعمالس مز مے سہنز مے دت حوالہ دوپن نہز آز گئی مکمل سان مسجد من شوری امیک درس چلان مگر یہ صفائی چھنس منک تا پورمت استغفر اللہ کیونکہ اس میں حیات النبی کا ثبوت تھا اس میں یا محمد کہنے کا ثبوت تھا اس میں عقائد ملتے تھے لہذا اس صفحے کو ہی نہیں پڑا بشتمن ریکویسٹ کران علم سے کریو انصاف ایمان سے کریو انصاف عقائدن سے کریو انصاف تم نے بھی کل قبر میں جواب دینا ہے وش کیا چھ لکھان صفحہ 38 پہ یہ آپ کی کتاب ہے ہم آپ کی کتابوں سے عقائد ڈھونڈ رہے ہیں یہ لکھان یت من بہ پہ اردو ہوئی تھی مت دپو ربانی صاحب رلائس کوشر کاکت پن بہ پہ اردو وش کیا لکھان دپان شو اور مجنون جب ہی کہا جائے گا مجنون جب ہی کہا جائے گا جب نہایت کثرت سے اور زور سے ذکر کیا جائے گا سبحان اللہ چون لوگ دیوان ریاکار تو مجنون تیل یل سے بڑی بڑی ذکر کر سبحان اللہ اب یہاں پر فتوا ملا کہ بڑے بڑے ذکر کریں چھ جوس منسا بڑے بڑے ہے کر سا کتھ یہ چھ نبی ووت ث کر ذکر یا تو ون مجنون نت ون ریاکار یہ کتاب لکھن وول چھ لکٹ کی یہ شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد زکریا کانت علوی صاحب مو عالم ہند زبان بوزمت شیخ الحدیث تس ون یمس 40,000 حدیث آسن سند ہیت متن ہیت یاد اللہ عالم ہند زبان بوزمت تھی ون یوتا بوڑ بار عالم اس ات مکتبس من یہ کم آیچ کت لکھان دپان مجنون تو ریاکار بنک سیل یل سے ذکر کیا کرڑ بڑ کر الحمد للہ لکھان تھی سبحان اللہ یہ نصیب نصیب کی بات ہے فتوا تمہارا ہے کام ہم کرتے سبحان اللہ کتابیں آپ کی ہے پڑھتے ہم سبحان اللہ عالم آپ کے ہیں مکتبے میں ہمارے لائبریوں میں ہمارے عجیب صورت حال لہذا یم چھ فرماوان کیا کرک ذکر وچ سوتی لوکن سوتی لوکن ات ہونن تلنم پیٹنم کیا وچ کیا ون دوپن مجنون جب ہی کہا جائے گا جب نہایت کثرت سے اور زور سے ذکر کیا جائے آہستہ میں یہ بات نہیں سبحان اللہ مکلے وہ تو اتی ام دوپ اگر نبی سنگی فرمانک چا مجنون تو ریاکار چھوئی بنن تیل کیا چھوئی کارون بڑھ بڑھ ذکر آہستہ ہے کیا کنے بین تھی سبحان اللہ پرت قیامت کی صبح ستان چا تو اتی یپاری اش پران الحمدللہ اش نبی سنگن فرموداتن تاویز کرن اپور تیر انشاء اللہ سبحان اللہ اب ثبوت ملا کی کہیں لہذا یس اش عقید شو اش ات پر صحیح انشاء اللہ کات کریو بڑھ بڑھ بنیو اگر کونس آش تبلیغی جماعت والس دیو بندی مکتب والس کونس آش نے بیچارس نظر ہم اچھالتے نہیں ہیں ہم کہتے ہیں بھائی کتابیں پڑھو ہم 70 سال سے پیس رہے ہیں اختلاف مت اٹھاؤ امت کو پھرکوں میں مت بانٹو اتحاد یونٹی اتفاق مائے محبت کریو پانوے کا ہم نہیں چاہتے ہی کہ مسجد گھسن زی مسجد بننے ہم نہیں چاہتے عید گاہ گھسن زی عید گاہ بننے لیکن آپ کی شرارت سے ہمیں کرنے پڑتے ہیں بے شک ہم آپ کی کتابیں پڑھتے ہیں آپ کو اپنا فلسفہ سناتے آپ کو اپنے علماء کی عبارتیں پڑھ کے سناتے تو دبن بمانے نا بے شک لہذا عزیز و بزرگو دوستو بیاکھ سوال چھو
أش نسا فرض نماز پت اجتماعی دعا منگان چھا منگان ات چھ اس اخ مکتب کران اعتراض ونکس بہم ناو تی ناو ہنس مچھن کان کباہت مکتب فکر اہل حدیث امک رپورٹس آئی میں واریا اوتر عیز دوران تی گو یہ مسئلہ شاید چھ میں یاد کھن موس مس ام برونٹ گو یہ مسئلہ خان پورس اندر وندک اس تم سا ٹائم بے شک کہ اور چھ ون الیاز باللہ فرض نماز پت دعا منگن چھ کن جائے ثابت استغفر اللہ اخ گو ون یہ کمزور پہم یہ حدیث یہ حسن یہ ضعیف ات پہ ہکو عالم ست کر بیاخ یل ون یہ کن عالمو لیوکھمت عالمو لیوکھمت یا تو اکوہ لچھ حدیثن ہند تعداد نت پنژہ لچھ سبحان اللہ تم اکوہ لچھ یا پنژہ لچھ آن گڑ پرمت ٹھل نمو اکوہ یا پنژہ لچھو مز میلی تیل ہکھ ون ات ثبوت کن صحیح بات ہے کہ نہیں ہے میں بات کرتا ہوں علمی بات بے شک میں نے آپ کو موہ اور موہ خان سامنے رکھا فیصلہ آپ کے ہاتھ میں ہے ان دس میٹر یو کین ٹیک ڈیسیجن بائی یور سیلف ہماری وکالت نے آپ کی کٹوری میں رکھا ہے جج آپ لوگ ہیں اپنے ایمان کے لیے خود فیصلہ کیجیے سبحان اللہ ہمارا کام ہے وکیل کی طرح دلائل پیش کرنے بس اس پر عمل اور ان عقائدوں پر عمل کرنا یہ تم لوگوں کی ذمہ داری ہے بے شک یہ تن کتاب ہوئی صف نمبر دت سطر نمبر دت آیت ونت پتہ اگر ت شک روزی سہ گنزرائز پن پان تیل اعتقاد کی سہ گنزرائز پن پان منافق بے شک بے شک کیونکہ ہم نے اپنی بات نہیں اگر میں پنی کت آن میرے یہ کان نوجوان بوئے ربن صاحب اس نا سے چون کت ماننے خاطر تیار لیکن میں نے آپ کو قرآن حدیث اقوال اور آثار سامنے رکھے بے شک سبحان اللہ ان کے ساتھ تمہیں سودا کرنا ہوگا تو عقیدت مند بن جاؤ گے نہیں کرنا ہوگا تو بد عقیدہ بن جاؤ گے تھو تم مے کن توجہ پرفیکٹ کت یہ ون عام کی یہ بات عام نہیں ہے یہ میان لکٹن لکٹن مبلغن شاہگردن عام مولوی صبن ہند خاطر تی یہ بھی یاد رکھ لیں یہ کتاب مکتب فکر اہل حدیثن ہنس کیونکہ وہی لوگ اکثر اس پر بات کرتے ہیں ہم انہیں کی کتاب سے جواب دیتے ہیں سبحان اللہ یہ صلاۃ الرسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یمک لیکھن وول مولانا محمد صادق صاحب سیال کوٹی مشہور معروف مستند مدلل عالم مکتب فکر اہل حدیث اور یہ کتاب لیکھن یہ کورمت تحقیق تو تخریج ابو طاہر حافظ زبیر علی زئی صبن یمک تصحیح تو تنقید کورمت ابو الحسن مبشر احمد ربانی صبن یہ تقسیم برائے مفت من جانب جمعیت اہل حدیث جموں و کشمیر جمعیت منزل بربر شاہ سری نگر سبحان اللہ توجہ مے کن اور یہ درامز مئی 2004 مز ام کو حوالہ کھولو یمک صفحہ نمبر 333 اب خود آپ مطالعہ کیجیے یہ گو 330 صفحہ نمبر پریو یت من سے حدیث لیکھن بروایت انس مگر گوڈنیت چھ باب لیکھن پہ کن کیا ات بابس تحت امس ان حدیث مثلاً اس منو کانفرنس میلاد کے ناو ون ات اندر اس تقریر کریں مگر میلاد دتس ٹائٹل سبحان اللہ اتھے پہ یت بابس پہ کن ٹائٹل وچھ باب کیا ام بنوم فرض نماز کے بعد ہاتھ اٹھا کر دعا مانگنا درست ہے سبحان اللہ اب کتنے وہ لوگ پانی میں ہیں بچو طالب علم تو خدا اس پت ون مے گئی زندگی فنا نہ ہمارا سونا کہیں پہ ہے نہ رات ہے نہ دن ہے سری ان پڑھ محض ہم لوگ پڑھتے نہیں ہیں گننے چنے علماء تم چھ بچار ون تارکن ہن پڑھ بس ہم لوگ پڑھتے نہیں ہیں ہم کتابوں کا مطالعہ نہیں کرتے ہیں اش بندر کی ناش نچان کسی نے کہا یہ چھ کنی اچھ سری ون چھ کنی اشن کوشش کران ثکس تل وسن کی اب دیکھیے مولانا صادق سیال کوٹی صاحب کیا لکھتے دپان فرض نماز پتہ دعا منگن
جائز پتہ حدیث لیکن انس بن مالک چھ راوی فرمان نبی کریمو فرمو مامن عبدین بستا کفائی فی دبر کل صلات یس ہسا ہر نماز پتہ آسی اتھ تلان ہر نماز پتہ آسی اتھ تلان پتہ آسی منگان دعا سبحان اللہ کیا کرے سا سبحان اللہ بڑے بڑے کیا آسی منگان دعا یت من چھ دعا تہ ونکن چھ مے ٹائم تیوتا پرن صبح کی پتہ ہسا یل یہ دعا چھ منگان ام سنگ اتھ چھن اللہ تعالی زہی تہ مراد ورائی واپس پھران سبحان اللہ اب اس حدیث سے ثابت ہوا کہ نماز کے بعد دعا مانگنا جائز بے شک بے شک بڑی بڑی ونیو بڑی بڑی ونیو بے شک اب دوسری بات ہے اس سے بھی بڑی دویم حدیث یہ حضرت عامر فرماوان رضی اللہ تعالی عنہ صلیت مع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فجر فلما سلم حرف ورفع یدی ودعا توجہ میں کو بڑا اہم کتھ یہ لگو ضرورت حضرت عامر رضی اللہ تعالی عنہ فرمان میں ہسا پر فجر نماز پت کہیں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دمن یل دمو فجر نماز مکلو پرت پتا ہسا پھر تم قبلہ طرف واپس مقتدین کن چھنا امام صاحب پھیران فرماوان ام پت تلک دنوئی دشت مبارک لوگوک منگن دعا سبحان اللہ کیا دعا بڑ بڑ لوگوک منگن دعا وائیں وشتو یت حدیثس چھ بن کین یس 477 نمبر بن کین چھ 477 نمبر حافظ زبیر علی زئی صاحب یس اہل حدیثن مشہور عالم چھ یہ چھ لیکھان ات حدیثس تحت دپن یہ ہسا چھ حدیث صحیح سبحان اللہ کتنے پانی میں ہے آپ لوگ ہم پوچھنا چاہتے ہیں کیا چھ ونا ات چھ ثبوت کوئی تہ کم شیطان ڈپارٹمنٹ مز آمت پھرت تہ کس شیطان یونیورسٹی مز پورمت بتائے کیوں لوگوں کو آپ گمراہ کر رہے ہیں کیوں لوگوں کا ایمان آپ ضائع کر رہے ہیں کیوں نہیں مطالعہ کر رہے ہیں یہ کتابیں آپ کے ہیں آپ کے مکاتب سے چھپی ہے آپ کے علماء نے لکھی ہے ان کا تحقیق تخریج تک سب کچھ آپ کے عالموں نے کیا ہے دپان یہ حدیث صحیح نماز پت دعا منگن یہ سنت جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پتہ لکھان یہ کتاب ہند صفحہ نمبر 330 پہ سبحان اللہ توجہ تھوجو فرماون ترجمہ ملاحظہ معلوم ہوا کہ امام کا سلام پھیر کر مقتدیوں کی طرف منہ کر کے دعا مانگنا درست ہے سبحان اللہ ام پد لکھن بن کن ابو نعیم وہب بن کسان فرماتے میں نے عبداللہ ابن عمر اور عبداللہ ابن زبیر کو دیکھا آپ دعا کرتے تھے پھر اپنی دونوں ہتھیلیاں اپنے منہ پر پھیرتے العدب المفرد اسمد اس کی سند حسن ہے اس سے ثابت ہوا کہ دعا میں منہ پر ہاتھ پھیرنا بھی جائز ہے سبحان اللہ لہذا اس نماز پت دعا منگان اتش دلائل یہن کتاب اس دمہ پن کتاب ہند دلائل مگر دبن ہے ونکن مجھے بروس دبن مجھے پانے کڑ مت لہذا اس کور ون تہذی کتاب پیش فی سبیل اللہ اپنے عالموں کی کتابوں کو پڑھیے اور غور کیجیے لہذا عالم بھیڑ پت کن زیر نظر خیر بہم تو رخصت زہ قسمت آس بی سات موقع ان شاء اللہ زرے کت اندے اس ونکن تو بیت انزراو تم سات کی کت صاف شفاف پہ پان مے حسد تھاو نا تکبر تھاو نا گمنڈی تھاو نا اتحاد کرو قائم اتفاق کرو قائم حضرت بلبل صاحب نس امانتس شاہ ہمدان سندس علامتس امانتس ژدہن شیطن اولیان ہندس امانتس تت کرو روش تم کرن پگہ اس تک شفاعت بچھس گناہ گار اخ لا علم اخ گام گام پھیران تم اعتقاد گیت گیوان یمن تقاریر سچس تصانیفن سچ کران تہندی دعا بزرگن ہند دعا اس کتابہ ہن لکھمس پان بزرگوں کے مقامات کا ادب کرنا مزارات اولیاء پر گنبد بنانا اتھے کرنا بہ تعارف تھوڑا بہت تاکہ تہ پھر مول یت کن یتن یتن دوست خدایو عبادت کرمس شاہ ہمدان صبن یا کنس ولی خدائن تتن کوتا سہ جگہ با برکت متبرک تتن نماز پڑھ خدایس زار پار کرن عام زمینوں نسبت سہ جگہ آسان رت تو بہتر جگہ امیک بیان قرآن حدیث سیم کت کہ تتن نماز
نماز پڑھن تتن دعا منگن یہ کت حدس تان جائز تریم چھو کہ یتن بزرگان دین دفن آسن تہند وسیل خدا زار پار کرن یہ کت حدس تان صحیح مخالفن ہزن کتابن ہز عبارت تو حوال یت من جمع کرمت اور اس وہر مناون عرس پتن تم خطر دلائل نیران یم تہ دلائل میں اور یور پران حدیث اقوال آثار بر نظر گئی تم کر میں یکوٹ جمع تاکہ اعتقاد گوس نہ پریشان گسن کی عرسس تہ یت من دلائل بیاکھ عام مقبرن کوتا احترام پز کر تمیک تو یت من جواب بیاکھ کہ مکس مدینس من مزار بقیاس تہ جنت المولاس من ہے ونکن چھن تت استان تت کتیا استان صحاب صبن امہات المومنین صحبیات بنائت خدیجت القبرا فاطمت الزہرا عبدالرحمن حسن مسنا یا سید الشہدا ان سارے آستان بنوت تم آئی نزدیک سرکارس من نہنا شہید کر تم کت پہ نہن کم نہن کوتا کال گو سور یت من تحریری طور تک تاریخی طور قلم بند کورمت ام پت یم زیارتن متعلق قبورن متعلق سوال گسان تس سوالس میں دت تم سوالات جواب دراصل یم کتاب لیکن وجہ یہ زاس زہس من اک بد عقیدہ ونمت اکس شائع الیاز باللہ یم آستان بناون بدعت کفر تو شرک 2002 میں پتہ رودس بہ تتہ پہ برابر اعتراض پہ اعتراض پہ 16 سال مکمل ہونے کے بعد اس ماہ رمضان میں یہ کتاب منظر عام پر سبحان اللہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مبارک حسین ربانی صاحب لہذا یہ پرنٹ ریٹ زہت روپیے دون ہتن پی نی ڈوڑ ہت روپیے یت ہدی لہذا یہ تھزو تھی یہ زنجو یہ لکٹ مکٹ لائبریری اس گھر یہ کرزو حاصل یہ لگ اتن سوالن جواب یہ امی خاطر تھی ٹھڑو پگہ پٹن سوپور بارہمولہ یہ بن دکان دکان کیمن مجلسن من اہل اعتقاد ہند خطر تبرکن پانے پکنان سوری اعتقاد ام سی مروت کی ہان ساری بج بج کتاب انت جواب ٹھڑت ات پہ جواب الحمد للہ ٹھڑت ام سی انسان ہیکان بند گھت پگہ اگر چہ اولاد ون ہے ہو برم ناگ کن یہ کیا گو سک مڑ چی بولتی بند امس ترز ث ساڑ 1400 ایم جی ٹیبلٹ بروٹ کن سبحان اللہ یہ سہ انجیکشن یہ وائلڈ لائف وال ہستس کران مگر یہ انجیکشن ونکن پیوان مخالفن کرن کیا امی سی اگر انفیکشن ژلے تیل ثل امس یہ ہائیسٹ ایم جی ام ہر چھ ایم جی بنوت وائلڈ لائف والو تک تم پادر سہس تہ کران ہستس تہ کران لہذا یہ ایم جی میں تیار کورمت ٹھے ونی پگہ اولاد عرس چھ کنی ٹھے بولتی گسان بند امس ترز کتاب بروٹ کن دس یہ عرس امس تہ ونی ٹھے وس اولیان وسالت کت کتاب ترا بروٹ کن ہے عربس مزا آستان کتاب ترا بروٹ کن یل یہ زہت پیج مکمل پری امس گس ذہن کشاد دل گسس کشاد گرس مز روز اعتقاد تہ سلامت تو محلس مز تہ روز سلامت پریوارس مز تہ روز سلامت اللہ تعالیٰ دین حق ون توفیق حقس پہ دین عمل کر